अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आप सबका खैर मकदम है। मैं हूं जुबैर अहमद सिद्दीकी और मैं हूं मोहम्मद अनीस। खबरनामे का आगाज करते हैं हेडलाइन से। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की सदारत में कोरोना वायरस की मौजूदा सूरत हाल और रोकथाम के हवाले से इक़दामात का जायजा इजलास। ताजिर बरादरी की मुश्किलात का मुकम्मल इदराक है। कोशिश है कि कोरोना की रोकथाम और मईशत का पहिया रवा रखने में तवाज़ुन कायम रखा जाए। डॉक्टर्स और तिब्बी अमले की ज़रूरियात पूरी करना अव्वलीन तरजीह है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मुमताज़ उलमाए कराम और मशाइख़ अज़ाम की मुलाकात। लॉकडाउन के हवाले से मौक़िफ़ की भरपूर तायीद। वज़ीर-ए-आज़म का मौक़िफ़ हकीकत पसंदाना और ज़मीनी हक़ाइक़ पर मबनी है। उलमाए कराम की जानिब से वज़ीर-ए-आज़म को मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी। एहसास कीजिए, इमदाद कीजिए। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान 23 अप्रैल को शाम 4 बजे PTV नेटवर्क पर टेलीथॉन में शिरकत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म एहसास टेलीथॉन का मकसद कोरोना वायरस के इक़्तिसादी असरात कम करने, डॉक्टर्स और तिब्बी अमले को हिफाजती किट्स की फराहमी और मुस्तहिक़ीन के लिए इमदाद इकट्ठी करना है। मुश्किल की इस घड़ी में मुख़य्यर हज़रात कार खैर में बढ़ चढ़ कर हुकूमत का साथ दें। जुमा यौम तौबा और यौम रहमत के तौर पर मनाया जाएगा। मदारिस के बच्चों को भी घर में तालीम देने का प्रोग्राम शुरू किया जाएगा। उलमाए कराम की तजवीज़ पर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने सूद से पाक मईशत के लिए मुतल्लिका वजारतों को इक़दामात करने की हिदायत जारी कर दी हैं। मुआवनी खुसूसी इत्तलात व नशरियात डॉक्टर फिरदौसा शिकवान की वज़ीर मजहबी उमूर पीर नूरुल हक कादरी के हमरा मीडिया ब्रीफिंग। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की मुलाकात। कोरोना से पैदा होने वाली सूरत हाल पर तबादला ख्याल। तरक्की पजीर ममालिक के लिए कर्जों की वापसी में नरमी के हवाले से वज़ीर-ए-आज़म के इक़दाम की तारीफ। कंट्रोल लाइन पर भारतीय अफवाज की तरफ से बिला इश्तियाल फायरिंग, जंग बंदी की खिलाफ वर्जियों और मकबूजा कश्मीर में कोरोना की आड़ में शहरी आज़ादियों को सल्ब करने की शदीद मज़म्मत। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी की सदारत में इजलास। वज़ीर तालीम ने PTV टेली स्कूल चैनल के जरिए तालीम की फराहमी से मुतालिक इक़दामात से आगाह किया। वबा के बायस तालीमी ज़िया को कम करने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी अपनाने की ज़रूरत है। मुल्क में ऑनलाइन तालीम के फ़रोग़ के लिए इक़दामात किए जाएँ। सदर ममलकत। स्पीकर कौमी असम्बली की सदारत में कोरोना वायरस से निमटने के लिए पार्लिमानी कमेटी का इजलास। वीडियो लिंक के जरिए सूबाई वज़राए सेहत ने कोरोना वायरस से बचाव के लिए इक़दामात से इजलास को आगाह किया। पार्लियामेंट कोरोना वायरस के तदारुक के लिए अपना भरपूर किरदार अदा कर रही है। स्पीकर असद कैसर। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से वज़ीर रेलवे शेख रशीद अहमद, टेलीनॉर कंपनी के CEO इरफान वहाब की अलग अलग मुलाकात। शेख रशीद अहमद ने रेलवे मुलाजमीन की जानिब से 5,01,85,000 का चेक, टेलीनॉर के CEO ने वज़ीर-ए-आज़म कोरोना रिलीफ फंड के लिए 5 करोड़ रुपए का चेक पेश किया। वज़ीर-ए-आज़म से इंग्लिश बिस्किट्स मैन्युफैक्चरर्स के MD और CEO डॉक्टर ज़ल्फ मुनीर का वीडियो लिंक के जरिए राबता। कोरोना रिलीफ फंड के लिए 10 करोड़ रुपए अतिया देने का ऐलान। पाकिस्तान में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद 8,418 हो गई। 1,970 मुकम्मल सेहतयाब, 176 अफराद जाँ बहक। गैर मुल्की सफारतकारों को कोरोना वबा की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई। मुस्तक़बिल में सेहत के शोबे को खुसूसी अहमियत देना होगी। मावने खुसूसी सेहत डॉक्टर जफर मिर्जा की ब्रीफिंग। एहसास एमरजेंसी कैश प्रोग्राम में मुस्तहिक अफराद को रकूम की तरसील जारी। 8171 पर 13 करोड़ 91 लाख से ज़ायद पैगामात मौसूल हुए। 45,86,000 खानदानों में 55 अरब रुपए तकसीम किए जा चुके हैं। मुआवने खुसूसी डॉक्टर सानिया निश्तर। वज़ीर आला पंजाब का दीपालपुर, चिश्तियाँ और साहिवाल का दौरा। एहसास कफालत प्रोग्राम और गंदम खरीदारी समेत कोरोना की वबा से निमटने के लिए किए गए इक़दामात का जायजा लिया। कोरोना वायरस से बचाव के लिए सबको मिलकर काम करना होगा। तमाम फलाही इदारों के शुक्रगुजार हैं जो मुसीबत की इस घड़ी में अपने भाइयों की मदद कर रहे हैं।
گورنر سندھ عمران اسماعیل، وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی ایک بار پھر عوام سے احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی اپیل۔ صوبائی حکومت نے مجموعی طور پر 32 ارب روپے کا ریلیف دیا ہے۔ 13 ارب روپے احساس پروگرام کے تحت مستحق خاندانوں کو دیے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان۔ احساس پروگرام کے تحت امداد کی تقسیم وزیر اعظم عمران خان کا احسن اقدام ہے۔ صوبے میں امداد کی تقسیم کے ساتھ سماجی فاصلے کو یقینی بنایا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان۔ شمالی وزیرستان میں سیکورٹی فورسز کی چیک پوسٹ پر دہشت گردوں کا حملہ، فائرنگ کے تبادلے میں 5 دہشت گرد مارے گئے۔ دہشت گردوں کی فائرنگ سے حوالدار اکبر حسین خان شہید، 3 اہلکار زخمی۔ ISPR۔ آزاد کر دو ہمارے کشمیر کو۔ بھارت خوف و ہراس کا ماحول جاری رکھنے کے لیے کورونا وائرس کو استعمال کر رہا ہے۔ نظر بند کشمیری حریت رہنماؤں اور کارکنوں کو بدترین مظالم اور متعصبانہ رویے کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ حریت کانفرنس کی طرف سے کشمیری نظر بندوں کی فوری اور غیر مشروط رہائی کا مطالبہ۔ دنیا بھر میں کورونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد 24,60,000 سے تجاوز کر گئی۔ 6,44,000 افراد مکمل صحت یاب۔ ہلاکتوں کی تعداد 1,68,940 ہو گئی۔ امریکہ میں صورتحال بدستور تشویشناک، ہلاکتیں 41,397 سے تجاوز کر گئیں۔ اٹلی میں وبا سے 23,660، اسپین میں 20,852، فرانس میں 19,718 اور برطانیہ میں 16,509 سے زائد افراد جان کی بازی ہار گئے۔ قومی کرکٹرز کے 2 روزہ آن لائن فٹنس ٹیسٹ کا آغاز۔ ابتدائی روز حارث سہیل، محمد عباس، اسد شفیق، سرفراز احمد، شان مسعود، حسن علی، شاداب خان اور عماد وسیم کے ٹیسٹ لیے گئے۔ سینٹرل کانٹریکٹ یافتہ دیگر کھلاڑیوں کے فٹنس ٹیسٹ آج ہوں گے۔ ٹیسٹ کا مقصد گھروں تک محدود کھلاڑیوں کو جسمانی طور پر کھیل کے لیے تیار کرنا ہے۔ خبردامے کی شہ سرخیاں آپ نے ملاحظہ کی۔ بڑھتے ہیں تفصیل کی جانب۔ وزیر اعظم عمران خان کی صدارت میں کورونا وائرس کی موجودہ صورتحال اور روک تھام کے حوالے سے اقدامات کا جائزہ اجلاس اسلام آباد میں ہوا۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ اس وقت ملک میں 8,000 سے زائد ٹیسٹ روزانہ کی بنیاد پر کیے جا رہے ہیں اور اس ماہ کے آخر تک 20,000 ٹیسٹ یومیہ کا ہدف حاصل کر لیا جائے گا۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ ہسپتالوں کی استعداد کار بڑھانے پر بھی خصوصی توجہ دی جا رہی ہے تاکہ مستقبل میں سامنے آنے والی صورتحال سے نمٹا جا سکے۔ چیئرمین NDMA نے وزیر اعظم کو بتایا کہ تیسری کھیپ میں 408 ہسپتالوں کو کورونا وائرس سے متعلق سامان بھجوایا گیا، جبکہ چوتھی کھیپ میں اس سامان کو دگنا کر دیا جائے گا۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ حکومت کی بھرپور کوشش ہے کہ کورونا کی روک تھام اور معیشت کا پہیہ روان رکھنے میں توازن قائم رکھا جائے۔ انہوں نے کہا کہ تاجر برادری کی مشکلات کا مکمل ادراک ہے اور وفاقی حکومت کی پوری کوشش ہے کہ تاجر برادری کے مسائل صوبائی حکومت کے تعاون سے حل کیے جائیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے علماء کرام سے ہونے والی ملاقات کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ یہ امر نہایت اطمینان بخش ہے کہ مساجد اور عبادات کے حوالے سے لاہ عمل ملک کے علماء کرام اور مشائخ کے مکمل اتفاق رائے سے طے پایا ہے اور اس لاہ عمل پر عمل درآمد کی ذمہ داری علماء کرام نے خود لی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان سے ممتاز علماء کرام اور مشائخ نے اسلام آباد میں ملاقات کی اور لاک ڈاؤن کے حوالے سے وزیر اعظم کے موقف کی بھرپور تائید کی۔ علماء کرام نے کہا کہ لاک ڈاؤن کے حوالے سے وزیر اعظم کا موقف حقیقت پسندانہ اور زمینی حقائق پر مبنی ہے۔ انہوں نے اس سلسلے میں وزیر اعظم کو مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ وزیر اعظم سے ملاقات کرنے والوں میں پیر امین الحسنات شاہ، پیر شمس الامین، پیر نقیب الرحمان، مولانا حنیف جالندری، مولانا طاہر محمود اشرفی، مولانا حامد الحق حقانی، حافظ غلام محمد سیالوی، علامہ راجہ ناصر عباس، صاحبزادہ پیر سلطان فیض الحسن، مفتی محمد گلزار نعیمی، مولانا سید چراغ دین شاہ اور مولانا ضیاء اللہ شاہ شامل تھے۔
کراچی سے ویڈیو لنک کے ذریعے گورنر سندھ عمران اسماعیل، مفتی منیب الرحمان، مفتی تقی عثمانی اور علامہ شہنشاہ نقوی نے ملاقات میں شرکت کی۔ وزیر تعلیم شفقت محمود، وزیر مذہبی امور نور الحق قادری، معاون خصوصی برائے اطلاع ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان، چیئرمین اسلامی نظریاتی کونسل ڈاکٹر قبلہ ایاز اور دیگر بھی موجود تھے۔ علماء کرام اور مشائخ نے لاک ڈاؤن کے حوالے سے اقدامات کی بھرپور تائید کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعظم کا موقف حقیقت پسندانہ اور زمینی حقائق پر مبنی ہے۔ جتنی بھی میٹنگ ہوئی ہیں وہ اسی حوالے سے ہوئی ہیں کہ ان کو ہر حال میں فالو کیا جائے گا، اس سے ہٹ کر کسی صورت بھی نہیں یہ اٹھائی جائیں گی۔ اگر کوئی اپنا مسلح لائٹ لے کے آنا چاہتا ہے تو لے آئے، وگرنہ فرش ہوگا اس کے اوپر پڑنی ہوگی، ڈسٹنس ہر حال میں رکھنا ہوگا، صفائی کا ہر حال میں خیال رکھنا ہوگا۔ سب سے زیادہ ضرورت اس وقت اسی چیز کی ہے جس کے لیے پرائم منسٹر بھی اکثر ذکر کرتے ہیں کہ غرباء کی مدد۔ میرا خیال میں اللہ کی رضا حاصل کرنے کا سب سے زیادہ بہترین ذریعہ جو ہے وہ صلہ رحمی ہے۔ ہم اگر اس چیز کو سمجھ لیں کہ ہمیں اس سے راضی کر رہے ہیں اس برکتوں والے مہینوں میں، رحمتوں والے مہینوں میں، تو ہم اپنے وجود کو کسی صورت بھی کسی کے لیے نقصان کا باعث نہ بننے دیں، بلکہ اپنے وجود سے، اپنے ذرائع سے لوگوں کے لیے نفع کا باعث بنیں۔ وزیر اعظم عمران خان 23 اپریل کو شام 4 بجے پی ٹی وی نیٹ ورک پر ٹیلی تھون میں شرکت کریں گے۔ وزیر اعظم احساس ٹیلی تھون کا مقصد کورونا وائرس کے اقتصادی اثرات کم کرنے، ڈاکٹرز اور طبی عملے کو حفاظتی کٹس کی فراہمی اور مستحقین کے لیے امداد اکٹھی کرنا ہے۔ وزیر اعظم احساس ٹیلی تھون میں یہ اپیل کی جائے گی کہ مشکل کی اس گھڑی میں مخیر حضرات کار خیر میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں اور حکومت کا ساتھ دیں۔ معاون خصوصی اطلاعات و نشریات ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان نے کہا ہے کہ رمضان المبارک میں مساجد کھلی رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ آئندہ جمعۃ المبارک کو یوم توبہ اور یوم رحمت کے طور پر منایا جائے گا۔ سود سے پاک معیشت کا فروغ بھی حاصل ہوگا۔ اسلام آباد میں وزیر مذہبی امور پیر نور الحق قادری کے ہمراہ وزیر اعظم اور علماء کرام کے درمیان ہونے والی ملاقات میں کیے گئے فیصلوں سے میڈیا کو آگاہ کرتے ہوئے معاون خصوصی اطلاعات نے کہا کہ وزیر اعظم نے پی ٹی وی کو مدارس کے بچوں کو بھی گھر میں تعلیم دینے کا پروگرام شروع کرنے کی ہدایت کی ہے۔ رمضان المبارک سے پہلے یا رمضان المبارک کے دوران جمعۃ المبارک کو یوم توبہ اور یوم رحمت کے طور پہ منایا جائے۔ پرائم منسٹر صاحب کی طرف سے یہ شورٹی دی گئی ہے کہ وہ نہ صرف ہمارے امام، مؤذن اور خطیب جو اس وقت مشکلات کا شکار ہیں، جہاں ہم معاشرے کے باقی طبقات کا خیال رکھ رہے ہیں، پرائم منسٹر صاحب عن قریب کوئی ایسا کمپریہنسو پروگرام متعارف کرائیں گے جس سے ان کی دارسی ہو۔ علماء کی یہ ڈیمانڈ تھی کہ مدارس، مساجد اور امام بارگاہ اور دیگر جو ہمارے مذہبی ادارے ہیں ان کے اندر جو باقی شعبوں میں ہم نے ڈیفر کیا ہے یوٹیلیٹی بلز کو، اس میں ان کو بھی شامل کیا جائے، جو انہوں نے اس تجویز سے اتفاق کرتے ہوئے اس کو معاشی ٹیم کے سامنے رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ پاکستان بھر میں ایک لیڈنگ رول جو وزیر اعظم نے ان کو دیا ہے، انہوں نے توقع ظاہر کی کہ علماء حضرات ان کو مایوس نہیں کریں گے اور اس مساجد کے کھولنے کے فیصلے کو وہ اس اعلامیے پہ منوعاً عمل درآمد کریں گے۔ وزیر مذہبی امور پیر نور الحق قادری نے کہا کہ وزیر اعظم نے مساجد، مدارس اور امام بارگاہوں کے لیے بھی امداد کی یقین دہانی کرائی ہے۔ سب نے پرائم منسٹر صاحب کو اپنے حمایت اور تعاون کا یقین دلایا اور پرائم منسٹر صاحب کی جو پالیسی ہے، ایک متوازن، ایک معتدل پالیسی، اس کی حمایت کا اعلان کیا۔ پرائم منسٹر صاحب نے بھی ان کو فرمایا کہ مشکل فیصلہ کر چکے ہیں کہ نمازوں کے لیے مساجد کو اور تراویح کو پورے رمضان کھلا رکھا جائے۔ 20 نکاتی جو لائحہ عمل ہے اس پر سختی سے کاربند ہو۔ پرائم منسٹر صاحب نے قرآن پاک کی اشاعت کی ادارے ہیں ان کے لیے بھی متعلقہ اداروں کو کہیں گے کہ ریلیکسیشن دے دے۔ وزارت تعلیم کو قرآن پاک کی تعلیم، حفاظ، تجوید، قرات والوں کے لیے بھی ٹیلی ایجوکیشن اور آن لائن ایجوکیشن کا اہتمام کیا جائے۔ مختلف مکتبہ فکر کے علماء کرام اور مشائخ عظام نے صدر مملکت کی صدارت میں
مشاورتی اجلاس میں رمضان المبارک کے دوران کورونا سے بچاؤ کی حفاظتی تدابیر اپنانے کے لیے 20 نکاتی لاہ عمل کا خیر مقدم کرتے ہوئے اس پر عمل درآمد کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ ملک بھر کے علماء مشائخ نے جو متفقہ ایک اعلامیہ صدر صاحب کی صدارت میں جاری کیا ہے، اب ہر فرد پر لازم ہے کہ وہ اس پر عمل کرے، اور اس پر عمل کرنا ہی اس وقت قرآن اور سنت کے مطابق ہے، اور دوری سوشل ڈسٹنس جو ہے یہ پیدا کیا جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ پوری امت کو اس وبا سے محفوظ فرمائے۔ ایوان صدر سے کورونا کے حوالے سے جو احتیاطی تدابیر پر متفقہ 20 نکاتی اعلامیہ جاری ہوا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں اس پر عمل کرنا یہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ تعلیمات کا خلاصہ ہے۔ حکومت پاکستان اور ہمارے ادارے جو کوشش کر رہے ہیں، اور جو سوشل ڈسٹنس کی بات ہو رہی ہے، علماء کرام، مشائخ عظام اس پر پوری طرح عمل درآمد کرنے اور کروانے میں پورا تعاون کرنے کے لیے تیار ہے۔ حکومت پاکستان کی طرف سے، وزارت صحت کی طرف سے جو ہدایات جاری کی جا رہی ہے، سوشل ڈسٹینسنگ کی بات کی جا رہی ہے، اور اس طرح کے جو باقی نکات بیان کیے جا رہے ہیں، ان سب پر عمل کرنا ہمارے لیے لازم ہے۔ حکومت کی جتنی بھی ہدایات ہیں ان پر بھرپور طریقے سے عمل کریں۔ اقوام عالم میں ایک خوبصورت پیغام دیں کہ پاکستانی انتہائی منظم قوم ہے۔ احتیاطی تدابیر ہیں ان پہ عمل کرنا، اور بحیثیت ایک انسان جو فریضہ اسلام نے ہمیں عطا کیا ہے اس کی ذمہ داری کو پورا کرنا، اور حکومت وقت جو ان خیر کے معاملات میں رہنمائی کر رہی ہے ان کے ساتھ تعاون کرنا، یہ ہماری بنیادی ذمہ داری ہے۔ سوشل ڈسٹینس پر عمل کرنا میرا تحفظ ہے، میرے پیاروں کا تحفظ ہے، آپ کا تحفظ ہے، پوری قوم کا تحفظ ہے۔ آئیں مل کر اس اصول پر عمل کریں تاکہ ہم اس کرونا کے خلاف جو ہے وہ ایک مقابلے کی صورت میں آ کر اس کو شکست دیں۔ جو ذمہ داری ہے وہ علماء اور امام کی ہے کہ وہ لوگوں کو ایک ترتیب پہ رکھے، جو حکومت نے اس کے لیے اندازہ مقرر کیا ہے اس کے مطابق وہ نماز ادا کریں۔ قوم اور ملک کے لیے حکومت اور حکومتی ادارے جو بھی ان کے مفاد میں اقدامات کر رہے ہیں، ہم ان کی مکمل حمایت کرتے ہیں۔ صدر پاکستان کی زیر صدارت منعقدہ اجتماع میں تمام مکاتب فکر کے جید اور ممتاز علماء کرام نے جو متفقہ اعلامیہ جاری کیا ہے اس پر عمل کرنا یہ ہمارا شرعی، قومی اور ملی فریضہ ہے۔ صدر ڈاکٹر عارف علوی کی ممتاز مذہبی اسکالر مفتی محمد نعیم سے ٹیلی فون پر بات چیت ہوئی۔ مفتی محمد نعیم نے مساجد میں نماز اور تراویح کی ادائیگی سے متعلق صدر مملکت کی قیادت میں 20 نکاتی فیصلے پر مبارکباد دی۔ صدر مملکت نے کہا کہ معاشرے کے تمام طبقات کو مل کر اس موذی وبا کا مقابلہ کرنا ہوگا۔ اس سلسلے میں عوام میں آگاہی پیدا کرنے کے لیے علماء کرام کا کردار انتہائی اہم ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے صدر ڈاکٹر عارف علوی سے ملاقات کی اور اہم ملکی اور بین الاقوامی امور پر تبادلہ خیال کیا۔ ایوان صدر اسلام آباد میں ہونے والی اس ملاقات میں کورونا سے پیدا ہونے والی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال ہوا۔ صدر مملکت نے وبائی مرض کے پھیلاؤ کو کنٹرول کرنے کے لیے حکومت کی جانب سے اٹھائے گئے اقدامات کی تعریف کی۔ انہوں نے کہا کہ حکومت احساس پروگرام، یوٹیلیٹی اسٹورز، پناہ گاہوں، لنگروں اور دیگر ضروری اقدامات کے ذریعے عوام، خاص طور پر معاشرے کے کمزور طبقوں کو فوری ریلیف کی فراہمی کے اقدامات جاری رکھے۔ بعد ازاں ڈائریکٹر جنرل ISI لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید بھی ملاقات میں شامل ہو گئے۔ اجلاس میں کنٹرول لائن پر بھارتی افواج کی طرف سے بلا اشتعال فائرنگ اور جنگ بندی کی خلاف ورزیوں اور مقبوضہ کشمیر میں کورونا کی آڑ میں شہری آزادیوں کو سلب کرنے کی شدید مذمت کی گئی۔ ملاقات میں اس بات پر بھی غور کیا گیا کہ صحت کے اس بحران کے دوران بھی مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کو بنیادی صحت کی سہولتوں سے محروم رکھا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے رمضان کے مقدس مہینے میں مساجد میں نماز تراویح کے حوالے سے علماء کرام کے درمیان اتفاق رائے پیدا کرنے کی کوشش پر صدر مملکت کی تعریف کی۔ صدر ڈاکٹر عارف علوی نے وزارت تعلیم اور اعلیٰ تعلیمی کمیشن کو ہدایت کی ہے کہ ملک میں آن لائن تعلیم کے فروغ کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ اسلام آباد میں اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے صدر مملکت نے کہا کہ اس وبا کے باعث پیش آنے والی صورتحال پر طلبہ کے تعلیمی ضیاع کو کم کرنے کے لیے جدید ٹیکنالوجی اپنانے کی ضرورت ہے۔ وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود نے اجلاس کو وزارت تعلیم اور پاکستان ٹیلی ویژن کے اشتراک سے ٹیلی اسکول چینل کے ذریعے تعلیم کی فراہمی سے متعلق آگاہ کیا۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ اس چینل کے ذریعے روزانہ صبح 8 بجے سے شام 6 بجے تک
پہلی سے 12ویں جماعت کے لیے انگریزی، ریاضی، اردو، سائنس اور دیگر اہم مضامین پڑھائے جاتے ہیں۔ کورونا وائرس کے تدارک کے حوالے سے پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر کی زیر صدارت پارلیمنٹ ہاؤس میں ہوا۔ اجلاس میں وفاقی وزراء شاہ محمود قریشی، حماد اظہر، اعظم سواتی، ڈاکٹر فہمیدہ مرزا، بابر اعوان، علی محمد خان، وزیر اعظم کے معاون خصوصی ڈاکٹر ظفر مرزا اور ڈاکٹر ثانیہ نشتر نے شرکت کی۔ اجلاس میں مسلم لیگ نون کے خواجہ آصف پرویز اشرف سمیت دیگر ارکان نے شرکت کی۔ اجلاس کو چاروں صوبوں گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کی طرف سے ویڈیو لنک پر کورونا وائرس کے حوالے سے کیے گئے اقدامات کے بارے میں آگاہ کیا گیا۔ اسپیکر اسد کیسر نے کہا کہ پارلیمانی کمیٹی کو کورونا وائرس کے تدارک کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کرنا ہے۔ پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس اب ہر ہفتے بلایا جائے گا۔ اجلاس کو بریفنگ میں ڈاکٹر ظفر مرزا نے بتایا کہ ڈاکٹروں کو N95 ماسک اور حفاظتی کٹس دینے کے حوالے سے قواعد و ضوابط صوبوں کو ارسال کر دیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مقامی سطح پر N95 ماسک بنانے کی کوششیں تیز کر دی ہیں۔ احساس پروگرام کی چیئرپرسن ڈاکٹر ثانیہ نشتر نے کہا کہ احساس پروگرام کے تحت غریب اور مستحق خاندانوں کی مالی معاونت جاری ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ کورونا کے منفی اثرات کو کم کرنے میں احساس پروگرام میرٹ کی بنیاد پر عوام کو ریلیف فراہم کر رہا ہے۔ ان خیالات کا اظہار وزیر اعظم نے اسلام آباد میں مختلف شخصیات سے ملاقاتوں کے دوران کیا۔ تفصیل آغا مسعود خالد سے۔ فیصل آباد سے تعلق رکھنے والے ارکان قومی اسمبلی سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان نے اس امر پر اطمینان کا اظہار کیا کہ کورونا کی صورت میں درپیش چیلنج سے نبرد آزما ہونے میں احساس پروگرام کسی سیاسی وابستگی کے بغیر مکمل طور پر شفاف اور غیر جانبدار انداز میں مستحق افراد کو ریلیف فراہم کر رہا ہے۔ ارکان اسمبلی نے احساس ایمرجنسی کیش پروگرام کو سراہتے ہوئے کہا کہ حکومت کے اقدام سے مشکل وقت میں کمزور طبقات کی حوصلہ افزائی ہوئی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان سے وزیر ریلوے شیخ رشید احمد نے بھی اسلام آباد میں ملاقات کی اور ریلوے ملازمین کی جانب سے ایک دن کی تنخواہ 5,01,85,000 کا چیک وزیر اعظم کورونا ریلیف فنڈ کے لیے پیش کیا۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت ٹیلی کام انڈسٹری سے متعلق اجلاس میں مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اجلاس میں کوریج میں اضافے اور اسپیکٹرم کی مزید فروخت سے متعلق امور بھی زیر بحث آئے۔ ٹیلی نار پاکستان کے CEO عرفان وہاب خان نے وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات میں کورونا ریلیف فنڈ کے لیے 5 کروڑ روپے کا چیک پیش کیا۔ بسکٹ بنانے والی معروف کمپنی انگلش بسکٹس مینوفیکچررز کی MD اور CEO ڈاکٹر زیلف منیر نے وزیر اعظم عمران خان سے ویڈیو لنک کے ذریعے رابطہ کر کے کورونا ریلیف فنڈ کے لیے 10 کروڑ روپے عطیہ دینے کا اعلان کیا۔ ڈاکٹر زیلف منیر نے وزیر اعظم عمران خان اور ان کی ٹیم کو اس وبا پر قابو پانے اور معیشت کے تحفظ کے لیے کیے جانے والے اقدامات کو سراہا۔ آغا مسعود خالد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ حکومت کی مثبت معاشی پالیسیوں اور سرمایہ کاروں کو مختلف مراد دینے کے بعد پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں تیزی کا رجحان دیکھا گیا اور سرمایہ کاروں نے اسٹاک مارکیٹ میں نمایاں سرمایہ کاری کی۔ اس کی تفصیل جانتے ہیں ذیشان احمد خان سے۔ دنیا بھر میں لاک ڈاؤن کے سبب تمام تر کاروباری اور معاشی سرگرمیاں متاثر رہیں، وہیں اسٹاک مارکیٹوں میں بھی مندی کا رجحان رہا اور پاکستان اسٹاک ایکسچینج بھی متاثر رہی۔ معاشی سرگرمیوں کی بحالی کے لیے وزیر اعظم عمران خان نے وقتاً فوقتاً مثبت پالیسیاں اپنائیں، جن کی بدولت اسٹاک ایکسچینج 27,000 کی سطح سے بڑھ کر 33,000 کی سطح عبور کر گیا۔ گورنمنٹ نے اپنے طور پہ سٹیپس تو لیے ہیں۔ ہمارا جو بیسک جو انٹرسٹ ریٹ تھا وہ 13.25% سے گھٹ کے 9% پہ آ گیا، ڈبل ڈیجٹ سے ہم سنگل ڈیجٹ پر آ گئے۔ تو یہ ایک پیراڈائم شفٹ تو آیا ہے۔ سب سے بڑا انسینٹو جو ہے وہ کنسٹرکشن انڈسٹری میں آیا ہے۔ ایک پیراڈائم شفٹ گورنمنٹ لے کر آئی، جس میں ایمنسٹی اسکیم بھی آئی ہے، جس میں سیلز ٹیکس اور دوسرے ٹیکس میں بھی رعایت دی گئی ہے۔ ماہرین کے مطابق موجودہ حکومت کی مؤثر پالیسیوں پر عالمی بینک اور مالیاتی اداروں کا اعتماد بحال ہوا ہے، جبکہ عالمی سطح پر تیل کی قیمتوں میں کمی سے ملک کی معیشت کو مزید بہتر کرنے کے مواقع ملیں گے۔ گندم میں اور چینی کی قیمتوں میں اور کاپر کی قیمتوں میں دنیا بھر میں اس وقت آج بھی مارکیٹ تیزی میں ہے۔ اگر یہ بات کا فائدہ ہم اٹھاتے ہیں تو ظاہر ہے اگر ہمارے پاس گندم زیادہ کاشت ہوئی، ہمارے پاس شوگر کین زیادہ ہوئے تو ہم اسے ایکسپورٹ بھی کر سکیں۔ کاروباری ہفتے کے آغاز سے ہی اسٹاک مارکیٹ میں تیزی کا رجحان دیکھا گیا اور 100 انڈیکس 33,857 کی سطح پر پہنچ کر 33,499 پر بند ہوا۔ انڈیکس میں 667 پوائنٹ کا اضافہ ہوا۔ بازار حصص میں 1,30,584 شیئرز کا کاروبار ہوا، جن کی مالیت 17 ارب روپے سے زیادہ تھی۔ حکومت کی بروقت اور مؤثر معاشی پالیسیوں کی بدولت اکنامک انڈیکیٹرز مثبت آ رہے ہیں، جو کہ کاروباری حجم کے بڑھنے اور معاشی سرگرمیوں میں اضافے کا باعث ہیں۔
ज़ीशान अहमद खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। ये थे ज़ीशान अहमद खान। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के तामीराती शोबे पर लॉकडाउन की पाबंदियां खत्म करने के ऐलान के बाद मुल्क भर में कंस्ट्रक्शन और इससे वाबस्ता तमाम शोबों में कारोबारी सरगर्मियों का आगाज हो गया है। और इसके मुल्की मईशत और रोजगार के मौके पर क्या असरात मुरतब होंगे, जानने के लिए देखते हैं मोइन सुल्तान की ये रिपोर्ट। तमीराती सेक्टर मुल्क में रोजगार की फराहमी के हवाले से ज़राअत के बाद दूसरा बड़ा शोबा है। कोरोना की वबा के बाइस आने वाले तअत्तुल से तमीरात और इस शोबे से वाबस्ता 50 से ज़ायद दूसरी सनतों में कसात बाजारी की सूरत हाल थी। तहम हुकूमत के बरवक्त फैसले से इस अहम शोबे में एक बार फिर से तेजी का रुझान देखने में आया है। कंस्ट्रक्शन इटसेल्फ अगर आप देखें तो तकरीबन 7 से 8% के दरमियान ये GDP का हिस्सा बनती है। घरों, कारोबारी मराकज और सड़कों की तामीर पर काम शुरू होने से दूसरे हुनरमंदों के साथ साथ आम मजदूरों को भी एक बार फिर से काम मिलना शुरू हो गया है और इनकी माली मुश्किलात में वाज़े कमी की उम्मीद पैदा हुई है। भाई अब तो काम ठीक है, पहले तो लॉकडाउन था, कोई भी बाहर नहीं आ सकता था। काम खोल दिया मिस्त्री मजदूरों के, चूल्हे चलेंगे। मजदूर आदमी है, इनके जनाब आला बहुत परेशान थे। जो मजदूर हैं, जो दिहाड़ीदार तबका है, उसको रोटी मुयसर होगी, खाने पीने का वो अपने काम में मसरूफ हो जाएगा। माहिरीन और अवाम ने तामीराती शोबे पर लॉकडाउन की पाबंदियों में नरमी को मुल्क की मीशत के लिए खुश आइंद करार दिया है। ताहम कोरोना की वबा के पेश नज़र इस शोबे से वाबस्ता हर शख्स को जिम्मेदारी का मुजाहरा करना होगा। तामीराती शोबे में काम के आगाज से जहां मुल्क की मीशत का पहिया चलेगा, वहीं गरीब आदमी का चूल्हा भी जलेगा। मोइन सुल्तान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन खुसूसी डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा ने कहा है कि कोरोना वायरस से अब तक 176 अफराद जाँ बहक जबकि 1970 सेहतियाब हो चुके हैं। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर में मीडिया को ब्रीफिंग में डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा ने कहा कि पाकिस्तान में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद 8418 हो गई है। अब तक हम 1,04,302 टेस्ट मुल्की पैमाने पे कर चुके हैं। पिछले 24 घंटों में 425 नए मरीज़ जो हैं उनकी तशख़ीस हुई और इसके कारण अब हमारे पास जो पाकिस्तान में कोरोना वायरस के टोटल मरीज़ हैं अब तक उनकी तादाद हो गई है 8,418। ज़्यादा तादाद में जो केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं वो मकामी तौर पे बीमारी के फैलने की वजह से हैं। उन्होंने कहा कि हमें मुस्तकबिल में सेहत के शोबे को खुसूसी अहमियत देना होगी। कोरोना वायरस तो इंशाल्लाह जल्द या बदेर डिक्लाइन करेगा, ज़वाल पजीर होगा, लेकिन इसके साथ साथ हमारी जो इससे लर्निंग्स होंगी उसका अक्स आना चाहिए हमारे मुस्तकबिल के हेल्थ केयर सिस्टम की तश्कील में, क्योंकि इस वक्त जो तवज्जो पब्लिक हेल्थ और हेल्थ केयर सिस्टम के ऊपर है पाकिस्तान में, ये ज़ाया नहीं जानी चाहिए, बल्कि इसके बेसिस के ऊपर और इन लर्निंग्स के ऊपर बेस करके हमने मुस्तकबिल का इंशाअल्लाह पाकिस्तान में हेल्थ केयर सिस्टम जो है वो तश्कील देना। डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा ने कहा कि नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर में गैर मुल्की सफारतकारों को कोरोना वबा की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई। उन्होंने कहा कि सफारतकारों ने कोरोना वबा पर काबू पाने के लिए हुकूमती इक़दामात को सराहा। गैर मुल्की सफारतकारों ने हुकूमत को हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी भी कराई। समाजी तहफ़्फ़ुज़ और गुर्बत के खात्मे के बारे में वज़ीर-ए-आज़म की मुआविन खुसूसी डॉक्टर सानिया निश्तर ने कहा है कि एहसास एमरजेंसी कैश प्रोग्राम में मुस्तहिक़ अफराद को रकूम की तरसील जारी है। एक बयान में उन्होंने कहा कि इमदाद के हुसूल के लिए 13 करोड़ 91 लाख से ज़ायद पैगामात मौसूल हो चुके हैं। 15 रोज़ में अहले अफराद को मरहलावार रकूम की अदायगी के SMS मौसूल हो जाएंगे। डॉक्टर सानिया निश्तर का कहना था कि अब तक 45,86,000 ख़ानदानों में 55 अरब रुपए तकसीम किए जा चुके हैं।
ملک بھر میں مخیر حضرات کی جانب سے غریب، نادار اور مستحق افراد میں راشن کی تقسیم کا سلسلہ جاری ہے۔ سیالکوٹ کی مختلف یونین کاؤنسلز میں معاون خصوصی ڈاکٹر فردوس عاشق آوان نے وزیر اعظم کی ہدایت پر لوگوں میں اشیاء ضروریات تقسیم کی تفصیل سے آگاہ کر رہے ہیں عرفان گل۔ عالمی وبائی مرض کورونا کی روک تھام اور اس کے تدارک کے لیے جہاں حکومت کوشاں ہے، وہیں ملک میں جاری لاک ڈاؤن کی وجہ سے وطن عزیز میں بسنے والا غریب اور دہاڑی دار طبقہ براہ راست متاثر ہوا ہے۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے ویژن کے مطابق معاون خصوصی برائے اطلاعات و نشریات ڈاکٹر فردوس عاشق آوان نے سیالکوٹ کے سرحدی علاقہ بجوات کے مختلف دیہاتوں میں کم آمدن والے مستحق گھرانوں میں راشن تقسیم کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ذات پات، مسالک اور سیاسی وابستگی کو بالائے طاق رکھتے ہوئے مشکل کی اس گھڑی میں اپنے دکھی بہن بھائیوں کی خدمت کرنا ہوگی۔ ڈاکٹر فردوس عاشق آوان کا کہنا تھا کہ کرونا وائرس کے ساتھ ساتھ بھوک اور افلاس کا بھی مقابلہ کرنا ہوگا۔ پسماندہ اور غریب طبقہ کو ریلیف دینا حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس بات کو یقینی بنایا گیا ہے کہ ملک میں کھانے پینے کی بنیادی اشیاء کی قلت نہ ہو۔ معاون خصوصی برائے اطلاعات و نشریات ڈاکٹر فردوس عاشق آوان نے گوندل میں قائم مرکز گندم خرید کا بھی دورہ کیا اور باردانہ کی تقسیم کے عمل کا جائزہ لیا۔ عرفان گل، پاکستان ٹیلی ویژن، سیالکوٹ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے دیپال پور، چشتیاں اور ساہیوال کا دورہ کیا۔ انہوں نے احساس کفالت پروگرام اور گندم خریداری سمیت کورونا کی وبا سے نمٹنے کے لیے کیے گئے اقدامات کا جائزہ لیا۔ تفصیل جانتے ہیں ہمارے نمائندے محمد سفیان سے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال دیپال پور اور چشتیاں کے دورے کے دوران کورونا سے متاثرہ مریضوں کے علاج معالجے کی سہولتوں کا جائزہ لیا اور مرد و خواتین کے آئسولیشن وارڈز کا بھی معائنہ کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ڈائلسس سینٹر میں گردوں کے امراض میں مبتلا مریضوں کے لیے سہولتوں کا مشاہدہ کیا۔ سردار عثمان بزدار نے اس موقع پر گندم خریداری کے مرکز کا بھی دورہ کیا اور کاشتکاروں سے فراہم کی جانے والی سہولتوں کے بارے میں بھی دریافت کیا۔ سردار عثمان بزدار نے چشتیاں میں احساس کفالت پروگرام کے تحت مالی امداد تقسیم کرنے کے مرکز کا بھی دورہ کیا اور مستحق خواتین سے فراہم کی جانے والی سہولتوں کے بارے میں دریافت کیا۔ اس موقع پر ان کی زیر صدارت اجلاس میں رمضان پیکج، احساس کفالت پروگرام، گندم خریداری مہم اور انسداد ڈینگی کے اقدامات کا جائزہ بھی لیا گیا۔ پنجاب گورنمنٹ اس کے اوپر بھرپور کام کر رہی ہے۔ ہم نے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو 14 بلین کے فنڈز بھی دے دیے ہیں اور 62 کروڑ روپے ان کو دیے ہیں کہ تمام ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز پہ اپنی ٹیسٹنگ لیبز بنا لیں۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ کورونا سے نمٹنے کے لیے تمام تر وسائل بروئے کار لا رہے ہیں اور پنجاب کے تمام اضلاع میں ٹیسٹنگ لیبارٹریز بھی قائم کر رہے ہیں۔ محمد سفیان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ کورونا کے باعث صوبہ دارالحکومت لاہور میں جزوی لاک ڈاؤن کے دوران عام آدمی کی مشکلات میں کمی کے لیے حکومتی اقدامات کا سلسلہ جاری ہے۔ دیکھتے ہیں وقاص بھٹی کی رپورٹ۔ صوبائی دارالحکومت لاہور میں جزوی لاک ڈاؤن کے باعث سڑکوں پر آمد و رفت معمول سے کم اور زیادہ تر کاروباری سرگرمیاں محدود رہیں، تاہم منظور شدہ اوقات کے دوران روزمرہ استعمال کی بنیادی اشیاء، ادویات اور اشیاء خورد و نوش کی خرید و فروخت کے مراکز کھلے رہے۔ لاک ڈاؤن کے دوران آمد و رفت کو محدود رکھنے کے لیے قانون نافذ کرنے والے اداروں نے بھی کارروائیوں کا سلسلہ جاری رکھا اور ضلع انتظامیہ کی طرف سے شہریوں میں آجائی کے فروغ کے لیے مہم بھی چلائی گئی۔ وائرس کو کنٹرول کرنے کے لیے ضلع انتظامیہ کی طرف سے شہر کے مختلف مقامات پر جراثیم مارنے کے لیے اسپرے کیا گیا اور انتظامیہ کی جانب سے شہر کے 20 مقامات پر ڈس انفیکشن ٹنلز بھی قائم کی گئی ہیں۔ لاک ڈاؤن کے 28ویں روز معاشی لحاظ سے کمزور طبقے کی کفالت کے لیے امدادی رقم کی تقسیم کا سلسلہ بھی جاری رہا۔ اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 9 دنوں میں 85,000 سے زائد افراد کو 1 ارب 3 کروڑ سے زائد کی ادائیگیاں کی جا چکی ہیں۔ وقاص بھٹی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ گورنر سندھ عمران اسماعیل نے کہا ہے کہ کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے سب کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے ایک بار پھر عوام سے احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی اپیل کی ہے۔ تفصیلات کراچی سے حسن ناصر صدیقی کی رپورٹ میں۔ سندھ کے گورنر عمران اسماعیل نے کراچی میں دعوت اسلامی کے مرکز فیضان مدینہ کے دورے کے موقع پر ذرائع ابلاغ کے نمائندوں سے باتیں کرتے ہوئے کہا کہ ہم تمام فلاحی اداروں کے شکر گزار ہیں کہ مصیبت کی اس گھڑی میں وہ اپنے بھائیوں کی امداد کر رہے ہیں۔ ان کا جذبہ قابل تعریف و تقلید ہے۔ اس طرح کے ادارے جو امانتاً قوم کا پیسہ استعمال کرتے ہیں، جو حقدار تک اس کا حق پہنچاتے ہیں، ان کی پشت پناہی انتہائی ضروری ہے۔ گورنر سندھ نے فیضان مدینہ میں لگائے گئے خون کا عطیہ دینے کے کیمپ کا دورہ کیا۔ اس موقع پر گورنر عمران اسماعیل کو بتایا گیا کہ کیمپ کے تحت تھیلیسیمیا کے مریض بچوں کے لیے خون کے عطیات اکٹھے کیے جائیں گے۔ بعد میں گورنر کو ادارے کی جانب سے مستحق افراد میں تقسیم کیے جانے والے راشن کے سامان کے حوالے سے بریف کیا گیا۔ آل پاکستان انجمن تاجران سندھ کے وفد نے گورنر عمران اسماعیل سے کراچی میں ملاقات کی۔
इस मौके पर बातें करते हुए गवर्नर का कहना था कि कोरोना वायरस एक आलमी वबा की सूरत इख्तियार कर गया है। उन्होंने कहा कि इंतहाई मजबूरी में हमें सख्त फैसले करने पड़े। सिंध के वजीर आला सैयद मुराद अली शाह ने अपने वीडियो पैगाम में कहा है कि अवाम एहतियाती तदाबीर जरूर अपनाएं, सरकारी इदारे निगरानी करते रहेंगे। उन्होंने लोगों से अपील की कि एहतियाती तदाबीर से वो अपनी और दूसरों की जिंदगी महफूज बनाएं। वजीर आला ने कहा कि कुछ सनती इदारे खुल गए हैं, ताहम उन्हें SOPs को फॉलो करना होगा। सिंध में कोरोना वायरस के बढ़ते हुए केसेस के पेश नजर सूबे भर में लॉकडाउन जारी है। सिंध हुकूमत ने सूबे में एहतियाती तदाबीर अपनाने की शर्त पर तंदूर और बेकरी की दुकानें सुबह 8 बजे से शाम 5 बजे तक खोलने की इजाजत दे दी है। तमाम रेस्टोरानों से होम डिलीवरी या पार्सल ले जाने की भी इजाजत है। कराची समेत सूबे भर में मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर पाबंदी है। हसन नासिर सिद्दीकी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। खैबर पख्तूनख्वा की मजमूई सूरत हाल और हुकूमती इक़दाम के हवाले से तफसील हमारे नुमाइंदे अनवरुल्लाह खान से। इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में आलमी वबा से होने वाले अमवात की तादाद 67 है, जबकि सूबे में कुल 1235 अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हो चुके हैं। सूबाई दारुल हुकूमत पेशावर में मजीद 25 अफराद वायरस का शिकार हुए हैं, जिससे शहर में पॉजिटिव केसेस की तादाद 345 हो गई है। सूबे में अब तक कोरोना के 7000 से ज्यादा टेस्ट किए जा चुके हैं। पेशावर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वजीर आला महमूद खान ने बताया कि मौजूदा सूरत हाल के पेश नजर सूबाई हुकूमत ने मजमूही तौर पर 32 अरब रुपए का रिलीफ पैकेज दिया है, जिसमें 13 अरब रुपए एहसास प्रोग्राम के तहत मुस्तहिक खानदानों को दिए जाएंगे। अपने लोगों से एक दफ़ा फिर अपील करना चाहता हूँ कि जितने भी SOPs हमने बनाए हैं सोशल डिस्टेंसेस के हवाले से, तो खुदा के लिए उसके हवाले से हुकूमत के साथ ताउन करें। मैंने ऑलरेडी सब इदारों को कहा हुआ है कि इन पे नज़र रखें, जो भी करेगा उसको हम सख्त से सख्त सज़ा देंगे। वज़ीर आला महमूद खान ने पेशावर में सेंट्रल पुलिस ऑफिस का दौरा किया, जहां उन्हें रीजनल पुलिस अफसरान और सिटी पेट्रोलिंग अफसरान ने अलग अलग वीडियो कॉन्फ्रेंस में ब्रीफिंग दी। वज़ीर आला ने पुलिस शुहदा के बच्चों में तकर्रुरी के खतूत भी तकसीम किए। शुहदा के बच्चों को पुलिस में बतौर असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर तैनात किया गया है। खैबर पख्तूनख्वा में अमूमी लॉकडाउन के तहत मामूल की सरगर्मियां मुअत्तल हैं। बैनुल अज़लाई ट्रांसपोर्ट भी बंद है। ताम अज़ला के अंदर रिक्शों, प्राइवेट गाड़ियों और मजदूरों को ले जाने वाली गाड़ियों को पाबंदी से इस्तिस्ना हासिल है। तामीरात की सनत से वाबस्ता कारोबार में मखसूस गाइडलाइंस पर अमल दरामद की शर्त पर खुले हैं। अनवरुल्लाह खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, पेशावर। क्वेटा में गवर्नर बलोचिस्तान अमानुल्लाह यासीन जई ने चाइनीज कौंसलेट कराची की जानिब से मुस्तहिकीन में राशन तकसीम किया। वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल खान ने एहसास कफालत प्रोग्राम के तहत कायम मरकज का दौरा किया। तफसील से आगाह करेंगे क्वेटा से सरफराज शेख। सूबाई दारुल हुकूमत कोयटा में गवर्नर बलूचिस्तान अमानुल्लाह खान यासीन जई ने चाइनीज काउंसलेट कराची की जानिब से बलूचिस्तान के लॉकडाउन से मुतासरा मुस्तहिक खानदानों के लिए राशन तकसीम करने का आगाज कर दिया। चाइनीज कौंसल जनरल जो कराची में, उनका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ इस मदद और इस इमदाद के लिए, और हमें उम्मीद है कि वो आइंदा भी हमारे साथ ताउन करेंगे ताकि हम अपने गरीब लोगों को और मुस्तहिकीन तक कुछ न कुछ इमदाद पहुँचा सकें। चाइनीज हुकूमत की जानिब से बलूचिस्तान के मुख्तलिफ शहरों मस्तूंग पशिन कल्लात के 1000 से जायद मुस्तहिक खानदानों में राशन तकसीम किया जा रहा है। एहसास कफालत प्रोग्राम के तहत वजीर आला बलूचिस्तान मीर जाम कमाल खान ने कोयटा में कायम मुख्तलिफ सेंटर्स का दौरा किया। एक बड़ा अच्छा इनिशिएटिव प्राइम मिनिस्टर साहब का है, जिसको बड़ा स्पीडी टाइम में इम्प्लीमेंट कराया गया है। कोयटा में कोई 12 सेंटर्स हैं जो अपना काम कर रहे हैं, और अभी तक ओवरऑल जो कोयटा के बेनिफिशरीज हैं वो कोई 50,000 हैं। बलूचिस्तान में कोरोना वायरस के तदारुक के लिए हुकूमती इक़दामात की पेश नज़र आज वजीर आला मीर जाम कमाल खान ने PDM में बलूचिस्तान के वेयर हाउस का तफसीली दौरा भी किया। कोरोना वायरस के तदारुक के हवाले से हुकूमती इक़दामात काबिल सताइश हैं। सरफराज शेख, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कोयटा। सुप्रीम कोर्ट ने कोरोना वायरस से बचाव के लिए वफाकी हुकूमत और तमाम सूबों से पेशरफ रिपोर्ट तलब कर ली है। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने ज़कात और बैतुल माल से जमा होने वाली रकम से मुतल्लिका इदारों के मुलाजमीन की तनख्वाहों की अदायगी और इंतजामी उमूर चलाने के हवाले से चेयरमैन इस्लामी नज़रियाती काउंसिल और मुफ्ती तकी उस्मानी से राय लेने का हुक्म दिया है। अदालत ने सिंध में राशन तकसीम में शफाफियत पर सवाल उठाते हुए कहा कि कराची वेस्ट और मलीर में 35,000 घरानों में राशन तकसीम किया गया, लेकिन किसी को कानो कान खबर नहीं हुई। अदालत ने कोरोना वबा से निपटने के लिए डॉक्टर्स और तिबी अमले की कारकर्दगी को काबिल तहसीन करार देते हुए उन्हें बरवक्त तनख्वाहों की अदम अदायगी का कहा। शिमाली वज़ीरिस्तान के इलाके मीरान शाह के मगरिब में 10 किलोमीटर दूर कायम सिक्योरिटी चेक पोस्ट पर दहशत गर्दों का हमला नाकाम बना दिया गया। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस की जवाबी कार्रवाई में 5 दहशतगर्द मारे गए। फायरिंग के तबादले में पाक फौज का एक हवलदार अकबर हुसैन खान शहीद, जबकि 3 जवान जख्मी हो गए।
सिक्योरिटी फोर्सेस ने इलाके को घेरे में लेकर सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया है। शहीद हवलदार अकबर हुसैन खान का ताल्लुक तहसील धीरकोट जिला बाग से है। 43 साला हवलदार अकबर हुसैन खान के वरसा में 2 बेटे और 2 बेटियां शामिल हैं। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के इलाके स्पिन बुलदक में फंसे पाकिस्तानियों के लिए पाक अफगान बॉर्डर चमन बाब दोस्ती खोल दिया है। 60 से जायद पाकिस्तानी ड्राइवर चमन के रास्ते दाखिल हुए और उनकी मुकम्मल स्क्रीनिंग के बाद हुकूमत की जानिब से कायम क्वारंटाइन सेंटर मुंतकिल कर दिया गया। पाक अफगान बॉर्डर बाब दोस्ती चमन हफ्ते में 2 दिन अफगानिस्तान में फंसे पाकिस्तानियों की आमद के लिए खुला रहेगा। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि पाकिस्तान अफगानिस्तान के साथ अपने दो तरफ़ा ताल्लुकात को इंतहाई अहमियत देता है। अफगानिस्तान के कायम मकाम वज़ीर ख़ारजा हनीफ अतमर से टेलीफोनिक गुफ्तगू में वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि मौजूदा वबाई सूरत हाल के पेश नज़र पाकिस्तान ने अफगानिस्तान की दरख्वास्त पर अफगान बाशिंदों और माल बरदार कंटेनर्स की नकल अमल के लिए बहुत से इक़दामात किए हैं। शाह महमूद कुरैशी ने उम्मीद जाहिर की कि पाक अफगान दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान अमन और यकजहती के लिए एक्शन प्लान का अगला इजलास जल्द मुनक्किद होगा। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि पाकिस्तान मुत्तहिदा अरब अमारात से वापसी के मुंतज़िर पाकिस्तानियों को वापस लाने के लिए 21 अप्रैल से लेकर 28 अप्रैल तक फ्लाइट ऑपरेशन शुरू करेगा। मुत्तहिदा अरब अमारात के वज़ीर ख़ारजा शेख अब्दुल्ला बिन ज़ैद अल नहयान से टेलीफोनिक गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि हर हफ्ते 5000 पाकिस्तानियों को खुसूसी परवाज़ों के ज़रिए मुत्तहिदा अरब अमारात से पाकिस्तान वापस लाया जाएगा। वज़ीर ख़ारजा ने अरब अमारात की जेलों में कैद 400 पाकिस्तानी कैदियों की रिहाई पर अपने अमाराती हम मनसब का खुसूसी शुक्रिया अदा किया। अरब अमारात के वज़ीर ख़ारिजा ने कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए पाकिस्तान की तरफ से किए गए बर वक्त इक़दामात को सराहा। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि भारत इस आलमी वबा को भी मजहबी रंग देने के दर पे है, जो इंतहाई अफसोसनाक अमर है। बैरून मुल्क से पाकिस्तानियों को वापस लाने के लिए तीसरे मरहले का आगाज हो गया है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा आयशा फारूकी ने एक ट्वीट में कहा कि पाकिस्तानी शहरियों को 28 अप्रैल तक 20 खुसूसी परवाज़ों के जरिए वतन वापस लाया जाएगा। इस सिलसिले में मज़ीद मालूमात covid.gov.pk के वेब पोर्टल से हासिल की जा सकती हैं। भारत अपने मुल्क में अक़लियतों के हुकूक़ को यकीनी बनाने के लिए इक़दामात करे। पाकिस्तानी क़यादत के बयान से मुतालिक पाकिस्तान ने भारतीय दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान का बयान मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान का कहना था कि भारत की जानिब से ऐसे बयानात इंतहाई गैर जिम्मेदाराना और अक़लियतों खुसूसन मुसलमानों के हुकूक़ के मनाफी हैं। आयशा फारूकी का कहना था कि भारत में अक़लियतों के साथ इम्तियाजी सलूक पर हमसाया ममालिक और आलमी बिरादरी को सख्त तशवीश है। मुसलमानों के खिलाफ ऐसे वाक़यात भारत और आलमी मीडिया में भी कई बार आ चुके हैं। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा आयशा फारूकी ने कहा है कि इस्लामी ताउन तंजीम ने भारतीय मीडिया और सियासी हलकों की जानिब से मुसलमान मुखालिफ इक़दामात की शदीद मज़म्मत की है। समाजी राब्तों की वेबसाइट पर OIC एलामिया के हवाले से अपने पैगाम में उन्होंने कहा कि OIC सेक्रेटेरिएट कहीं भी मुसलमानों को निशाना बनाए जाने को मुस्तरद करता है। उन्होंने कहा कि भारत में मुसलमान अक़लियत पर कोरोना वायरस फैलाने का इल्ज़ाम काबिल मज़म्मत है। मकबूजा कश्मीर में कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने कहा है कि गैर कानूनी तौर पर नज़रबंद कश्मीरी हुर्रियत रहनुमाओं और कारकुनों को जेलों में बदतरीन मजालिम का निशाना बनाया जा रहा है। KMS के मुताबिक हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के तर्जुमान ने श्रीनगर से जारी एक बयान में कहा कि बेशतर कश्मीरियों की गैर कानूनी नज़रबंदी को 2 तिहाई से ज़ायद अरसा गुजर चुका है। हुर्रियत रहनुमाओं यूसुफ नक्काश, गुलाम मोहम्मद खान सोपूरी ने श्रीनगर से जारी अपने बयानात में नज़रबंद हुर्रियत रहनुमाओं और कारकुनों के खिलाफ भारतीय हुकूमत के इंतकाम पर मबनी फस्ताई रवैये की मज़म्मत की। भारतीय फौजियों ने श्रीनगर, शुपियां और गांदरबल के अजला के मुख्तलिफ इलाकों से मुतादिद कश्मीरियों को गिरफ्तार कर लिया है। फौजियों ने कपवाड़ा, बारामूला, बांडीपुरा, बडगाम, इस्लामाबाद, पुलवामा, कुलगाम, शुपियां और किश्तवाड़ के अजला में मुहासरे और तलाशी की कार्रवाई